खुशबो भरिया हवावां को ते सारे भेण भिरावां को बख्शण खां दा सलाम होवे। पसेब दियां सारियां वासियां को ते मेरियां चाचियां मासियां को खैरां दा सलाम होवे। बशकोर खां, हाँ एडी बेरोजगारी है, अगर मैं 1-1 रुपया इकट्ठा करके कमेटियां ना पावा हाँ ते आज एक कमेटियां इतने सारे पैसे ना आवे ना। जी हाँ, एक कमेटियां पा दे मेरे को लगदे हुण कमेटी वाला ट्रक सडवावना पोसी उंदे विच असां पैसे भर के घेन वेसू। ओहो, तुसां लोग तो सारे हो ही में, पूरे फैमिली में वे। कितने कूड़े ते कितने कूड़े ही ना वे। केड़ा कूड़ मारे से कूड़ मारे जदन शादी थई आई हाँ तो मैं पता कीता भी तुहाडा अरबपति खानदान है। केड़ा अरबपति खानदान है तुहाडा? दसो डाडी मेरी जड़ी है वो हिंदुस्तान नु हिजरत करके आई है। हाँ, हैं जी हाँ। डाडा मेरा अरब विचो आई है जी हाँ उडे पत्ती आदे न खावन को ते वो अरब वाला पत्ती है ते बस अरब पत्ती थी गई उसे बिया क्या ये केड़ा कूड़ है? कूड़ तो तुसा लोगों ने मारे। असा क्या कूड़ मारे? आपने जमाने दी बड़ी है यो क्या सटार जड़ी होंदी है, बड़ी सटार है शमीम आरा। हाँ जी शमीम आरा कोल काम करें दे असा के चलो बड़ी सटार कोल काम करें दे पैसे वाले बंदे हो सन। हाँ और तो बाद में पता लगे शमीम दा एक आरा है जड़ा लकड़ियां वाला आ रहा है तो उथा काम करे ना हमें ए रिश्ता ठीक है। बेरोजगार नौजवान को रिश्ता ही कोई नहीं देंदा। तुस तो कूड़े बड़े ही वे। केड़ा कूड़ है? शमीम दे आरे दे काम करे नाम तो शमीम आरा ही थिया ना। दसो ये तो शादी तो पहले सारे मेरे अब्बे को क्या आख्या वे कि भी साडा लोहे दा कारोबार है। हाँ है सारा कारोबार। तो जेड़े वाले परनीज के आई मैं घर आके डिठे कि कोई लोहे दा कारोबार कोई नहीं। ओ घोड़े को खुरियां लेंदे ओ लोहे ते ए लोहे दा कारोबार ठीक है तुहाडा। तो खुरिया लकड़ दे होनी लकड़ दे भी सोन गिनो वाला कि जी साडा बड़ा बड़ा कारोबार है लकड़ वाला। क्या लकड़ दा कारोबार है? बस अज मसवाका भी चेंदा आवे तू ओ तो लकड़ दी होंदी है ना मसवाक। बेरोजगार बंदे वास्ते तो शादी मैं करनी नहीं चाहिए। ये मेरा काम है जड़ा बस चकरो तेरे माँ प्यो आख्या भी असा मिल देसू अपनी धी को। हाँ ते दिती नहीं उन्होंने। केड़ी मिल दिती ने? ट्रेड मिल दिती नहीं ओ जड़ी भजन वाली। हाँ ते दिती तो मिल है ना तो तरह कूड़े तो कोई नहीं डाज ऐसा कितना दिते। ये चंगी मेल मिली है साकू डाज तुसा दा डाज करवाए साकू डाज क्या खाक दिते हुए डाज क्या नहीं दिता। आ बस क्या करो पूरा ट्रक आया ही कहते दा ट्रक आया ही बजरी दा आया ना तोरे घर दे गुलाहा के चला गया ट्रक तो है ही ना असा कूड़े लोग तो कह नहीं ना तुसा बहु सच्चे वे। अच्छा चलो हुन ए बेरोजगारी दे अज असा प्रोग्राम करेंदे पे हैं ते तेरी दादी मेरे को आख्या ही वहां कह के छुएर साड़ी जड़ी है ना ए बहु सोना घेन के आसी। हाँ बहु सोना है बहु सोना ते बहु सोना है सारा त्योहार में सुती रहंदियां ऊ तो दादी इयो आखे ना भी समझी बहु सोना है भाई बस इंदा काम दे गिनो ए असा तो चलो साम की दे जिवें जिंदगी गुजार की दिए हुन वो देखो ए महवेश साहबा। हाँ देखो मैं पिछले प्रोग्राम में मैं वेश की आई कि कोई महवेश आवे और सारे आज महवेश इमरान सारी हमसाई। जी हाँ ए अमर इवें नहीं आई था। अच्छा हमसाई इवें नहीं आई। हाँ किवें इन्हें एक रिसाला कढ़ने फफे कुटनी ये आदि कि मैं सारे तजर्बे इकट्ठे करके वाला अपना रिसाला कढ़ने। वाह बे वाह कुछ सीखी भी है बीबी। जी जी क्यों नहीं सीखी आपके पास इसीलिए तो आती हूँ। सारे को तो पता नहीं तू सीख सकती या कोई ना लेकिन जेडे सारे गेस्ट है ना ये अच्छी गाली करेंदे इना को तू लाजमी कोई ना कोई शायद सीख वैसे भाई। इनसे बातें जो सीखूंगी वो अपने मजमून में लिखूंगी लोग पढ़ेंगे इंस्पिरेशन लेंगे उससे। अच्छा जी बशकोर साहब तारुफ करवाओ सारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान दा। ए जनाब सारे आज दे मेहमान सही कामरान जफर साहब ये एक मल्टी नेशनल कंपनी ऑपरेशनल मैनेजर हैं ते इन्हां दी स्ट्रगल सारी जिंदगी इन्हां दी ऐसी गुजरी है कि रोल मॉडल दे तौर दे हैं। इन्हां दे नाल तशरीफ रखदे हैं समिया ज़रार साहिबा ये भी सारे वास्ते रोल मॉडल हैं। एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिजनेस एजुकेशन की तालीम देने और इंदे नाल ये खुद भी बहुत वड्डी एंटरप्रेन्योर और इन्हां रोल मॉडल के तौर पर काम किए। कामरान जफर साहब तुसा थोड़ी जी अपनी कहानी दसो रोल मॉडल हुए तुसा मेहनत करके आए हुए और सारे नौजवानों को दसो कि किवें तुसा अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया। जी थैंक यू कमर साहब मैंने अपने प्रोफेशनल करियर का जो आगाज़ है वो तकरीबन कोई 22 साल पहले शुरू किया था जी। और जब मैंने इंटर किया तो तब मुझे महसूस हुआ कि मुझे अपने वालिदैन की हेल्प करनी चाहिए। कोई थोड़ा बहुत जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो हम चूँकि एक हम्बल बैकग्राउंड था तो उसमें जो है वो मुझे भी पार्टिसिपेट करना चाहिए अपने घर के अखराजात में और अपने वालिदैन का साथ देना चाहिए। तो मैंने इंटरमीडिएट के बाद ही जी एक छोटी सी जॉब कर ली थी
اور कोई 1000 रुपये से मैंने काम शुरू किया जी, जो मुझे सैलरी मिलती थी उस वक्त। और उसके कुछ साल के बाद फिर मैंने ग्रेजुएशन किया उसी जॉब में रहते हुए, और ग्रेजुएशन करने के बाद मुझे एक छोटी सी सरकारी जॉब मिली। और देन आई रियलाइज़ कि जो सरकारी जॉब है वो कोई एक अल्टीमेट डेस्टिनेशन नहीं हो सकती किसी के लिए भी, और ज़रूरी नहीं है कि आपने ज़िंदगी में तरक्की करनी हो तो आप उसी पे सरकारी जॉब के ऊपर एक जो आपको मिल गई है आप उसको ले करके बैठ जाएं और आप कहें कि जी मेरा ज़िंदगी का जो मकसद है वो पूरा हो गया। तो फिर मैंने एक प्राइवेट मल्टीनेशनल कंपनी में, वो वेस्टर्न स्टाइल को एक सर्विस रेस्टोरेंट था, उसमें मैंने जॉब शुरू की जी, और मैंने कुछ 7 साल काम किया। और 7 सालों में मैंने जो प्रोफेशनल करियर की 5 लैडर्स जो हैं वो कंप्लीट की जी। और फिर मैंने अपना MBA भी कंप्लीट किया। और उसके बाद मैं अब जो जिस मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहा हूँ वो एक दुनिया की एक बड़ी कंपनी, उसमें मैंने अपना करियर स्टार्ट किया अगेन। और अब 15 साल में मैंने 3 प्रमोशनल लैडर्स इस कंपनी में भी अचीव किए, और अब मैं यूँ समझें कि एक टॉप टियर में कोई दूसरे लेवल के ऊपर उस कंपनी में मुल्तान में काम कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। कामरान जफर साहब, तुसां जेड़ा फरमाए असां अज बेरोज़गारी दी गाल करदे पे जी। अच्छा, बेरोज़गारी दे आलम विच जेड़ा असां बहस करदे पिया से कि जदों सारी शादी थई है उं वेले रोज़गार जेड़ा ये दसेंदे पियन कि समझा क्या से मिलिया क्या है। साडा अज दा नौजवान जिवें तुसां फरमाए वो डिग्री घिन के वो समझते कि सरकारी नौकरी पक्की है, और सिर्फ असां सरकारी नौकरी दे चक्कर च रहने हैं। अच्छा, मेहनत नहीं करेंदे, असां मिन्नत करने हैं, तरला करने हैं कि नौकरी मिल वने। ये बेरोज़गारी सारे मुआशरे च आम थी गई है। तालीम का मकसद असां ये समझते हैं कि सारी जॉब खुद ब खुद थी वैसी, लोग सारे कोल आसन नौकरी दे वैसे। ई बारे च क्या आदे मतलब तारी क्या है कि क्या करना चाहिए उन नौजवानों को जेड़े के बेरोज़गार हैं ते तालीम याफ्ता भी हैं ते गैर तालीम याफ्ता भी हैं, तुसां उन दे बारे च क्या आखो? अच्छा देखिए अनिला, उसके लिए मेरी जो सबसे पहले तो मेरे पास अपनी खुद एग्जांपल मौजूद है, वो ये कि आप कुछ किसी ना किसी लेवल से स्टार्ट करें, और आप तालीम याफ्ता हैं या गैर तालीम याफ्ता हैं। अगर आप तालीम याफ्ता हैं, आप देखें हमारे मुल्क में अगर आप देखें कि परमानेंट जैसे बोलते हैं जॉब को आप टारगेट करते हैं, सबसे पहले आपका ख्याल ये होता है कि कोई परमानेंट कोई सीनियर लेवल के ऊपर, कोई मैनेजरियल लेवल के ऊपर, या कोई सरकारी किसी एक पोजीशन के ऊपर आपको नौकरी मिल जाए। जबकि दुनिया में अगर आप देखें तो दुनिया में एक पार्ट टाइम जिसे बोलते हैं रोज़गार का एक कंसेप्ट है, और उसमें आप इस इंतज़ार में नहीं होते कि आपको कोई बहुत बड़ा कोई बहुत बड़ी कोई पोजीशन मिल जाएगी तो तब आप अपना लाइफ के प्रोफेशनल करियर का स्टार्ट करेंगे जी। तारे आखन दा मकसद है कि इंसान को तालीम दे नाल खुद भी कुछ कोशिश करनी चाहिए जेड़ी कि तू बचकाना नहीं करेंदा। अच्छा, खवातीन जेड़ियां जिवें सारे को एक मोहतरमा बहू इन्हां दा तुस तारुफ करवाओ। जी समिया ज़रार साहबा जी, खवातीन वास्ते तुहारी शख्सियत माशाअल्लाह एक रोल मॉडल दे तौर दे, तुसां मेहनत भी कीती है, स्ट्रगल कीती है, और अज माशाअल्लाह तुसां एक निजी यूनिवर्सिटी दे विच पढ़ेंदे भी पे हो, बिजनेस एजुकेशन। तुसां खुद भी अपने सफ़र दी दास्तान दसो कि तुसां किवें शुरू किया और ई मकाम तक किवें पहुंचे, खवातीन खास तौर दे किवें अग्गां आ सकदे हो? मैं अपने प्रोफेशनल करियर के मुतालिक अगर बात करूं, जब मेरा प्रोफेशनल करियर स्टार्ट हुआ तो उस वक़्त मेरी तालीम मुकम्मल नहीं हुई थी। हमारे पास सबसे बड़ा एक्सक्यूज़ या बहाना ये होता है कि अभी हमारी तालीम मुकम्मल नहीं हुई है तो अभी हमने नौकरी नहीं ढूंढनी, या हमने आला तालीम हासिल करनी है तो हमारे पास तो पैसे नहीं थे, हमारी तालीम नामुकम्मल रह गई। हमारे फैमिली बैकग्राउंड में मेरे पेरेंट्स के पास शायद इतने पैसे नहीं थे कि हम 5 बहन भाइयों को वो इतनी आला तालीम अपनी जेब से दिलवा सकते। इस चीज़ को हमने रियलाइज़ किया और हमने कहा हमें अपने पेरेंट्स के ऊपर लायबिलिटी बनने के बजाय अपने फैमिली का एसेट बनना है। तो हमने उनकी जो जिम्मेदारी है उसमें हाथ बटाना है, चाहे हम बेटियां थीं चाहे हम मेरे भाई थे। हम लोगों ने सोचा जहाँ तक हमारे पेरेंट्स हमें अपनी पूरी कोशिश के साथ ले आए हैं, अब हमने उनका सहारा बनना है। और कम से कम अगर उन्हें हम इस तरह से सपोर्ट नहीं कर सकते ना कि हम अपने फादर को घर बिठा दें, रिलैक्स करके एक रिटायरमेंट वाली लाइफ गुजारें, हम अपनी तालीम का बोझ तो खुद उठा सकते हैं ताकि उनके ऊपर थोड़ा सा दबाव कम हो जाए। तो हम लोगों ने क्या किया, ग्रेजुएशन के साथ साथ मैंने और मेरी सिस्टर ने जॉब स्टार्ट कर दी एक मल्टीनेशनल कंपनी में, प्राइवेट पार्ट टाइम जॉब।
تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ ہماری اپنی اسٹڈیز کا خرچہ نکل آتا تھا. ماشاءاللہ. تو جو خرچہ ہمارے اوپر پیرنٹس کر رہے تھے وہ ہمارے چھوٹے بہن بھائیوں کے اوپر کرنے لگ گئے کہ جس لیول تک ہمارے پیرنٹس ہمیں پہنچا دیا. اور صرف یہی نہیں, ہم نے اسی کے اوپر قناعت نہیں کر لی کہ بس ہم لوگوں کو یہ نوکری مل گئی ہے تو اب ہم کیونکہ نوکری کریں ہمارے پاس پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے. ہم نے فیلڈ ہی وہ سلیکٹ کی تھی جاب کرنے کے لیے جہاں پہ ہم لوگ تعلیم حاصل کر رہے تھے. تو اس کا امپیکٹ کیا ہوا کہ ہمیں ایک لیبارٹری مل گئی. ہم انسٹیٹیوٹس میں جا کر پڑھتے تھے اور وہاں سے جو نالج حاصل کرتے تھے, جو گین کرتے تھے, وہ آ کے پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرتے تھے. وہاں سے پریکٹیکل لائف میں نوکری میں جو سیکھتے تھے اس سے ہماری اسٹڈیز کو سپورٹ ملتی تھی. تو یہ ایکسکیوز بھی ختم ہو گیا کہ ہم نوکری بھی کرتے ہیں تو لہٰذا ہم اسٹڈیز میں اچھا پرفارم نہیں کرتے. یعنی کہ تساں محترمہ پڑھدے بھی ہوئے تے نال نال تساں جاب بھی اپنی کرنے محنت کیتی ہے. مہوش صاحبہ سارے کو سیکھن تو بجائے مہمانہ کو کوئی اچھا کوسچن کر گنو. میں انہی سے پوچھنے لگی ہوں, ایسے بھی لوگ ہیں جو تعلیم نہیں حاصل کر سکتے, کسی وجہ سے ان کی تعلیم رہ جاتی ہے, وہ اپنے روزگار کے لیے کیا کریں؟ کیونکہ بے روزگاری تو ہمارے معاشرے کا ایک بڑا مسئلہ بن چکا ہے. وہ اپنے روزگار کے لیے کیا کریں؟ ہماری سوسائٹی میں بہت ساری ایسی سروسز لے لیں یا پروڈکٹ لے لیں جن کو بنانے کے لیے یا ان کے یوزرز کو وہ چیزیں پرووائڈ کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک اسکول یا کسی انسٹیٹیوٹ کی ڈگری ہونا ضروری نہیں ہے. تعلیم حاصل کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں, یا تو آپ کسی ادارے میں داخلہ لیں اور وہاں سے سرٹیفکیٹ اور ڈگری لیں اور بیٹھ کر باقاعدہ جماعت میں کلاس روم میں تعلیم حاصل کریں. دوسرا, آپ اپنی اسکل ڈیولپ کر سکتے ہیں, کوئی مہارت حاصل کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو باقاعدہ کسی ڈگری کی یا سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کے خاندان میں, آپ کے پیرنٹس میں معاشی طور پہ اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ بھاری فیسوں کا بوجھ اٹھا سکے, آپ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ جو تقریباً مفت کے برابر تعلیم دیتے ہیں وہاں سے جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے اگر جذبہ ہے وہاں سے تعلیم حاصل کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ معاشی طور پر اپنے لیے خود کفیل ہو جائیں. اگر ابھی اتنا نہیں کما رہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کو دے سکیں, اپنا خرچہ اٹھائیں, اس سے پیسہ نکال کے آپ تعلیم حاصل کریں, یا کسی ایسی مہارت کے اندر آپ ایکسل کر جائیں جس کی سوسائٹی میں ضرورت ہے. ہم دیکھتے ہیں, ہم چوراہوں پہ جاتے ہیں تو بچے تسبیح اٹھا کر یا پھول بیچ رہے ہوتے ہیں. ایکچولی وہ ایک گداگری کا ہی ایک آپ کو پتہ ہے ایک شعبہ ہے, تو لوگوں نے خریدنی نہیں ہوتی وہ چیزیں لیکن پیسے دے دیتے ہیں. اپنے بچوں کو انکریج کریں. بات آپ نے کی ہے. میں پی ایم ای کے کامران صاحب تو دسو ای بارے کہ مطلب او نوجوان جڑے تعلیم یافتہ کوئی نہیں بے روزگار ہیں, وہ تساں تے بڑی محنت کر کے آئے ہو, انہاں کو کیا کرنا چاہیے؟ وہ محنت بھی نہیں کریں دے ہون. دیکھیں انیلا, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں جو ہمارے جسے ہم سوشل ٹیبو بولتے ہیں, کہ جو ایسے کام, جن کاموں کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جس کو آپ آر سمجھتے ہیں ہمارے اس میں, آپ کو سب سے پہلے تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے وہ جو کام ہے وہ کام آپ کی نیڈ کیا ہے, آپ کے دائیں بائیں رائٹ لیفٹ میں نیڈ کیا ہے اس کی. تو اس میں کوئی ریڑھی لگانا بھی کوئی اس میں کوئی آر نہیں ہو سکتا. کوئی اس میں جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے اسٹوڈیو سے پہلے, تو اس میں ڈسکشن یہ ہو رہی تھی کہ کیا کوئی ایک چھوٹی سی ریڑھی لگا لینا یا چھوٹا سا انٹرپرینورشپ کا سٹارٹ کر لینا, وہی بیسکلی الٹیمیٹلی لائف میں پھر آگے جا کے اس لیول کے اوپر آ جاتا ہے. جیسے وہ ہم ایک ملٹی نیشنل ریسٹورینٹ کی بات کر رہے تھے جس میں نے پہلے کام کیا, تو اس کی بیسکلی اس کا سٹارٹ بھی ایک گلی کے چھوٹے سے کیوسک سے ہوا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگ جو لوگ پڑھ لکھ نہیں سکتے لائف کے اندر, ان کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز یہ ہے وہ کہیں نہ کہیں سے سٹارٹ کریں, بھلے وہ چھوٹا سا کاروبار کیوں نہ ہے. چھوٹا سا کوئی آپ تو بالکل درست فرمیندے پہ ہوئے کہ چھوٹا جہاں کاروبار ہو, لیکن لوگوں نے بھی تو ذہن دیکھو نا. ہن میرے ماں میں دا پوتر ہے ہاں جی, او ہن ریڑھی لیندے, ان کو رشتہ کتوں نہیں ملتا پیا. لوگوں کی تو یہ بھی ذہنیت ہے نا کہ ریڑھی لیندے تو اپنی بچی نہیں ڈیونی. میں ایک کو مل گئی ہے تو مطلب یہ تو نہیں نا کہ ہر کہیں نے اپنی بچی میں سٹ ڈیونی ہے. تے اون دے بارے چ کیا مطلب ہے تساں دسو. نہیں تو میں ہر گال میرے تے مکے نہیں ہے. میں ٹھیک ہے میں کہہ نہیں پڑھیا ہویا, پر تو پٹیا تو پڑھے نہیں, ہر ویلے میں پڑھائی رکھدی ہیں. اور جی میں سمیہ صاحب پڑھے نہیں نا یونیورسٹی اچ, تو ہی پڑھے نہیں ہے. پٹیا پڑھا کے اے میرا کن رہ کے او پڑھے لکھے ہیں, او پڑھ دین. تے میں ساری زندگی دیہاتاں چ رہی ہوں, میں کماندا چ رہی ہوں, اسا وسل شسل کٹیندے رہ گئے سے, اسا نہیں پڑھ سکے. لیکن سی پڑھے لکھے لوگ بیٹھے انہاں کو پوچھنا چاہیے کہ یہ جڑا سارا طبقہ معاشرہ جڑا ہے یہ ہن بے روزگار ہے, انہاں کو بچیاں دے رشتے بھی بعض اوقات نہیں تھیندے تے گھراں وچ بھی بات بچیاں بیٹھی ہیں. کچھ ایسیاں بچیاں بھی میں ڈٹھی ہیں جڑیاں اپنی عمر کو پہنچ گئے شادی دی, لیکن انہاں دی شادی نہیں تھیندی کیونکہ سامنے والے بندے دا روزگار کوئی نہیں.
ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਖਸੋ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਕੀ ਕਰਨ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਕੂ ਕੋਈ ਟਿਪ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨ ਕਿ ਆਪਣਾ ਦਾਜ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ससुराल को कि भी दाज के बगैर तो लड़की नहीं गहन के वंजनी, ठीक है ना जी, ये नहीं गहन के आए तो आपको दाज तुसा दिता ही दाज, मैं आके सी दाज गहन के सी दाज करा दिते ने सब, तुसा उन्हां दे बारे च क्या आखसो, मतलब वो बच्चियां घर बैठ के क्या करें? आपकी इस बात का जवाब देने से पहले ना कि वो बच्चियां घर बैठ के क्या करें, मैं इनकी इस बात को कंटिन्यू करूंगी। और जो आपकी बात का भी जवाब वहाँ से निकलता है कि बच्चियों की शादी नहीं हो रही कि रोज़गार नहीं है लड़के का। सोशल टैबू की जैसे इन्होंने भी बात की ना, सबसे पहले तो हमें किसी भी चीज़ को, काम को, किसी नौकरी को या रोज़गार को कमतर या बरतर तस्वुर इस चीज़ से बाहर निकलना चाहिए। सोशल टैबू को जो है ना हमें ब्रेक करना है। इशफाक अहमद साहब को जानते होंगे, बहुत बड़े फ़िलासफ़र, लिखारी और एक बड़ा नाम है हमारे उर्दू अदब का। वो कहते हैं कि मैं स्पेन के किसी शहर में गया और वहाँ के जो मेयर थे ना, उनके जानने वाले उनके दोस्त थे जिनका वो मेज़बानी में थे, वो तो उनके मेहमान थे। उन्होंने कहा मैं आपको ना इस शहर के मेयर के पास लेके जाता हूँ, आज हम चाय वहाँ पे पियेंगे। तो इशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि मैं अपने दोस्त के साथ मेयर के घर शाम की चाय पे चला गया, तो मुझे पता था इनके 3 बच्चे हैं। तो वो कहते हैं मैंने उनके पेरेंट्स से पूछा कि आपके बच्चे नज़र नहीं आ रहे हैं? उन्होंने कहा जी वो यहाँ नज़दीक सिग्नल पे शाम के अखबार बेचते हैं। कहते मुझे बड़ी हैरत हुई, ये आज से तकरीबन कोई 15-20 साल पहले मैंने ये पढ़ा था। तो वो कहते हैं कि बच्चे आपके बेचते हैं, आपका इतना खूबसूरत घर है, इतनी बड़ी गाड़ियाँ खड़ी हैं, आप मेयर हैं। वो कहते हैं जी अब हमने बच्चों की सोशल ट्रेनिंग करनी है ना, अब उन्होंने अपना बोझ खुद भी तो उठाना है। अगर ये कॉन्सेप्ट हम लेके चलें कि जो मैंने कुछ कमाया है ये लग्जरी आपकी है और सोने का चम्मच आपके मुंह में है, तो जब मेरा पैसा ख़त्म हो जाएगा मेरे बच्चों की पर्सनैलिटीज़ ख़त्म हो जाएंगी। और यहाँ पे छोटे काम को छोटा नहीं समझा जाता। जो शख्स छोटा काम करता है, स्टार्ट करता है, उसे बड़ा इंसान समझा जाता है कि इतनी बड़ी कदो कामत के साथ आप इनिशियल लेवल से स्टार्ट ले रहे हैं, अपना बोझ खुद उठा रहे हैं। तो सबसे पहले जो बच्चियों के पेरेंट्स के दिल में भी ये होता है ना कि बच्चे की शादी हम इसलिए नहीं बेटी की कर रहे कि बहुत बड़े नौकरी वाला या रोज़गार वाला शख्स नहीं है, इस वजह से बच्चियां अगर घर बैठी हैं तो उसमें लड़के की रोज़गार से ज़्यादा उस बच्ची के अपने घर वालों के माइंडसेट का भी हाथ है। और ये बच्चियां ने बारे तो संदसे देखो माशाल्लाह महविश ये महविश इमरान ये अपना रिसाला कढ़ण दा प्रोग्राम बनाई बैठन और उन्हां वास्ते बड़ा अच्छा आज दा तुसा बेरोजगारी दे उत्ते जो दसे ये बहुत अच्छा है। ये माशाल्लाह रिसाला हुण कढ़े दे पिन ते मैं अपना साला नहीं कट सकिया आज तक घरों। तो अब ख़वातीन घर में रह के किस तरह से मदद कर सकती हैं? अगर आप जितनी भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं या तरक्की याफ्ता कौमें हैं उनको देखें ना, उनमें घर में अगर 6 अफराद हैं ना, तो जैसे जैसे वो बलूगत की तरफ पहुँचते हैं, अपना बोझ खुद उठाने की सकत उनके अंदर आती है, वो तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। वो सिर्फ अपने फादर पे या जो भी कोई कफ़ील होता है उस घर का, जो कि कमाने वाला शख्स होता है, उसके ऊपर डिपेंड नहीं कर रहे होते। हमारे यहाँ पे क्या होता है, अगर 6 अफराद की फैमिली है तो जो कमा रहा है ना सारे का सारा बोझ उसके ऊपर है, जिसने रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा ली है। अब वो सुबह दोपहर शाम दिन रात रगड़ा भी खा रहा है और उसके अंडर जो लोग रोटी खा सकते हैं वो जब नौकरी की उम्र को पहुँच भी साथ जाते हैं ना, अब उनकी डिमांड्स होती हैं, फरमाइशें होती हैं, इस लेवल की नौकरी मिलेगी तो करेंगे। तो वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट नहीं है। तमाम लोग मिलकर, अगर आप देखें ना 4 पहियों के ऊपर भी गाड़ी चलती है, अगर कोई एक भी नाकारा हो जाए या कम उसकी कंडीशन ही कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, गाड़ी का ओवरऑल जो है वो वर्किंग मुतासर होती है। यानी कि जो जड़े गड्डी है जिंदगी दी ए मतलब पहिए होने बराबर हैं, बिल्कुल ऐसे पहिए बराबर कहनी शायद तवाज़ुन नहीं वास्ते जरा खराब चीज है क्योंकि एक पहिए कोई नहीं, एक साइकिल है एक ट्रक दा और चलो पहिए दी गाल करे मैं जेड़े वेले आना ना पहिए सुत्ती पहिए बस पहिए हर अल्लाह ही खैर करे। जैसे हमारे माशरे में ठीक है नौजवान कर रहे हैं, लेकिन सीनियर सिटीज़न जो एक एज में आकर उनकी औलाद उनके साथ नहीं रहती, छोड़ देती है, उनके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम भी नहीं है, वो अपने रोज़गार के लिए क्या करें इस एज में? देखिए मैं ये समझता हूँ कि अगेन वही बात है कि जो हमारे बुज़ुर्ग साहिबान हैं, वो हमारे बुज़ुर्ग साहिबान को देयर आर मल्टीपल चॉइसेस कि वो अपने अगेन कि किस तरीके के साथ अपनी लाइफ गुजारें। उसमें छोटी छोटी चीज़ें मैंने तो ये देखा है कि छोटे छोटे कारोबार इस तरह के मौजूद हैं बुज़ुर्गों के लिए कि जिसमें कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि किताबें बेच रहे हैं, कुछ अखबारें बेच रहे हैं, कुछ छोटी सी अगेन छोटा सा कोई एक कियोस्क लगा लें, छोटा सा कोई छोटा सा काम शुरू कर लें, तो बुजुर्ग कोई किसी भी छोटे लेवल से काम शुरू कर सकते हैं। इंसान
तरक्की भी वाले कर सकते हैं ते बेरोजगारी भी शायद वाले खत्म थी वे जेड़े वेले अपने आप को तुसा कहीं भी काम दे काबिल समझो कि जी ऐसा कुछ भी कर गिनसो आर ना महसूस करो, चाहे वो छोटा काम है चाहे बड़ा काम है। ये तुसा आदे पे हो ना कि मैं मतलब लोगों को सब तो पहले तो अपना दिमाग दुरुस्त करना चाहिए, हालात तो पहले दिमाग दुरुस्त करें कि कोई भी काम छोटा बड़ा कोई नहीं होता। इन्हों को भी ये समझाओ, मैं तो आदि साइकिलों को पंचर लाओ बह के, लेकिन लाओ सही। मैं मेरे तो तुहाडी तान त्रुटदी है ये आर दी गाल करे दे पे, इनको अज तक वो आर दा नाल सीप कढ़ना नहीं आया। वो छोटी जी आर होंदी है, लोग उहदे नाल लाखां रुपया कमांदे पे, आर दे नाल कशीदाकारी कर गिनन वो कर गिदा करो, वो नहीं करना, गल ही बस असा करनी। एक बड़ी आम जी गाल है कि जी मियां बीवी मिल दे कमावेन ता मेरे ख्याल घर अच्छा चलदे, एक खूबसूरत गाल है। लेकिन असा तो खैर मिल के नहीं कमा सकते, तो सौना लोगों वास्ते क्या आखसो जेड़े मर्द ते मतलब औरत जड़ी ओ कट्ठे दफ्तरां च काम करें, मियां बीवी भी हैं, यानी कि उन्हां लोगों वास्ते मतलब उन्हां दा रोजगार ठीक होंदा। जाहिर जी गाल है कि हालात जी जिन माशरे च तंगी है। जो लोग प्रोफेशनली, जो ख़वातीन पढ़ी लिखी हैं वो दफ्तरों में नौकरी कर रही हैं या किसी ऐसे शोबे से वाबस्ता हैं जहाँ पर तालीम की डिमांड है, वो तो आजकल हम बड़ा कॉमन है, पाकिस्तान में अच्छा ट्रेंड है कि वो अपने फाइनेंशियली हस्बैंड को सपोर्ट कर रही हैं। ठीक है, अगर शादीशुदा नहीं भी है तो अपने पेरेंट्स को, अपने बहन भाइयों को सपोर्ट करें। मेरे ख्याल में तो अगर गैर तालीम याफ्ता ख़वातीन भी हैं, अगर उनके पास कोई महारत है, चाहे वो खाना बनाने के हवाले से है, चाहे वो कपड़े सीने के हवाले से है, चाहे वो इवन हमारे यहाँ तो कुरान पाक तो हर कोई ही पढ़ा हुआ है, कुरान पाक बच्चों को पढ़ा के इस सिलसिले में भी आप अपना फैमिली को सपोर्ट कर सकते हैं। दूसरा आप ये देखें, हमारे यहाँ वेजिटेबल या फ्रूट्स की जो शॉप्स होती हैं ज़्यादातर गली मोहल्ले में भी जेंट्स ही चला रहे होते हैं। अगर किसी एक मोहल्ले में सब्जी की या फल की शॉप नहीं, ज़रूरी नहीं कि वो मर्द ने ही चलानी है, वहाँ पे खवातीन ही दोपहर से लेकर शाम तक खरीदारी कर रहे होते हैं। बहुत अच्छी गाल की है, एक छोटी सी नौकरी के अलावा जी तुसा एक ट्रेंड चलाया है समियाज किचन दा, जी बिल्कुल, वो दसो कि वो क्या है, ये सारी खवातीन वास्ते बड़ा जरूरी है कि वो क्या कर सकते हैं। जी मैं वो आपको बताती हूँ, मैं थोड़ा सी इस एग्जांपल को कंपाइल कर लूँ कि आप एक छोटी सी किराने की शॉप बना सकते हैं, जो जरी की चीज़ें होती हैं, कपड़े की स्टिचिंग से मुतालिक, उस तरह की कोई शॉप अपनी गली में खोल सकते हैं, अपने ड्राइंग रूम में मतलब जो भी कोई ऐसा रूम हो फ्री हो वहाँ पे खोल सकते हैं। ठीक है, सामियाज किचन के हवाले से आपने मेरे से सवाल किया है। मैंने 2007 में तकरीबन उन ख़वातीन के लिए जो कि जॉब करती हैं, उनके पास खाना बनाने का टाइम नहीं होता, या फिर वो लोग जो ऑफिस में हैं और उन्हें सस्ता मयारी घर का बना हुआ खाना रिक्वायर्ड होता है, चाहिए होता है, उनके लिए होममेड फूड का एक बिज़नेस शुरू किया था। अब तो माशाल्लाह बहुत सारे लोग इससे मुंसलिक हैं। मुल्तान में ये स्टार्ट मैंने लिया था और बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइसेस के ऊपर बहुत अच्छी क्वालिटी का और घर का बना हुआ खाना फ़ोन कॉल के ऊपर आप ऑर्डर करके मतलब डिलीवर करवा सकते थे। माशाल्लाह माशाल्लाह। महविश जी सर, ਇਹ ਜੋ ਆਦੇ ਪੈਨ ਨਾ मोहतरमा ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਿਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੀਆਂ ਘਰ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਲਿਖ ਸੇ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਆਦੇ ਬੈਠਣ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਰ ਵੇਨ, ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਸਮਝਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਮਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੇਅਮਲ ਹਨ। ਕੀ ਕਰਨਾ? नहीं मैंने उनकी बातें नोट कर ली हैं। कोई सवाल ही नाल नाल करींदा होंदे, इवें ना बड़ से तू फपे कुटनी। वो जो बुजुर्गों के बारे में आपने मैं भी सवाल किया था कि बुजुर्गों को जो पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो कुछ और क्या करना चाहिए उन्हें, तो मैं समिया साहिबा की बात को आगे चलाते हुए, जो लोग मियाँ बीवी दोनों लोग काम कर रहे होते हैं, उनके जो बच्चे हैं उनके बच्चों की देखभाल के लिए डे केयर सेंटर जो है वो बुजुर्ग बहुत अच्छा मैनेज कर सकते हैं और बहुत अच्छे तरीके के साथ। ये मसाइल अब हम लोगों को भी, मैं और मेरी वाइफ, हम दोनों बेसिकली दोनों वर्किंग हैं, तो हमें जब हमारे बच्चे छोटे थे तो उस वक्त हमें ये बड़ा इशू आता था कि बच्चों को किसके पास छोड़ें। तो जो बुज़ुर्ग हैं हमारे बुज़ुर्ग ख़वातीन भी और हजरात भी, वो बड़ा छोटा से छोटे लेवल के ऊपर डे केयर सेंटर चला सकते हैं। और जो आजकल आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, तो आजकल तो अगर आप ये देखें यूट्यूब के ऊपर बुज़ुर्ग छोटी अपनी वो वाली जो जैसे बोलते हैं कि सोशल लेसन्स, जो कि हमारा बेसिकली सोसाइटी भूल चुकी हुई है, उसकी छोटी क्लिप्स और वीडियोस बना के अपलोड करके वो उससे अपना रोज़गार कमा सकते हैं और हज़ारों रुपए लोग छोटी यूट्यूब की वीडियो से कमा रहे हैं। लेकिन जी बिल्कुल कामरान साहब ये दसो कि जी तुसां दस्सें जी पहले जिवें जॉइंट सिस्टम है फैमिली दा, सारे इकट्ठे रल के रहंदे हन ते नानियां डाडियां बालां दी तरबियतें भी करंदे हन ते लोग संभाल ही गिंदे हन। मां प्यो को अगर कोई कम भी होंदा ही तां ओह बालां को संभाल गिंदे हन। हुण तो सिस्टम ही कोई नहीं रह गया। ही वास्ते सेंटर बन गए ते ओह जेड़े छोटे बुड्ढे हन इन्हां दी तरह ओह उठा के गए पे होंदे हन ते बालां कोई संभाल गिंदे, संभाल नहीं सकदे। हुण अल्लाह इन्हां को संभाल गिने, हुण संभलदे नहीं।
اچھا میں اس حوالے سے بات کرتی ہوں، ان کی بات کرنے کا مقصد یہ گھر میں پیرنٹس اوبیسلی چھوٹے بچوں کی دیکھ بھال کر رہے ہوتے ہیں، جو گرینڈ پیرنٹس ہوتے ہیں، دادا ابو یا دادی اماں یا نانا ابو یا نانی اماں، لیکن وہ فزیکلی اس طرح سے مشقت کرنے کی ایج میں نہیں ہوتے. چھوٹے بچے کو سنبھالنا، اس کے ساتھ جسمانی طور پہ انوالو ہونا، بچوں کی چھوٹے چھوٹے بہت سے سوالات کے جواب دینا، ذہنی طور پہ بھی وہ لوگ اتنے الرٹ نہیں ہوتے، تو وہ کسی ایسے بزنس کو لک آفٹر کر سکتے ہیں. ڈے کیئر سینٹر آپ چلائیں اور اس میں انیشیل اس طرح کی انویسٹمنٹ بھی نہیں چاہیے ہوتی، اور اس وہاں پہ دیکھ بھال کرنے کے لیے آپ اسٹاف ہائر کر سکتے ہیں، کلیننگ کرنے کے لیے میڈ ہائر کر سکتے ہیں، کھانا بنانے کے لیے. تو اوبیسلی جب بچوں کا ایڈمیشن ہوگا، کیونکہ ہم انٹرپرینورشپ کے حوالے سے بات کریں تو بزنس آئیڈیا ہے، تو پہلے فیس آئے گی، اس کے بعد آپ نے سیلری دینی ہوگی. تو یہ اس طرح کا بزنس ہے جو آپ تقریباً زیرو انویسٹمنٹ کے ساتھ سٹارٹ کر سکتے ہیں. آپ نے جسٹ ایک وینیو جو ہے وہ ڈیولپ کرنا ہے، اپنے گھر میں کوئی ایریا بنا لیں، کوئی جگہ بنا لیں، ٹھیک ہے. تو اس میں بہت اچھے مینیجر ہوتے ہیں، دادا ابو دادی اماں یا نانا ابو یا نانی اماں، کیونکہ ان کے پاس پوری زندگی کا ایک ایکسپیرینس ہے بچوں کو دیکھنے کا، تو وہ اس کو ایڈمنسٹریٹولی لک آفٹر کر سکتے ہیں، اور کام کرنے کے لیے دوسرے لوگوں کے لیے جابس بھی کریٹ ہوں گی، اور اس طرح سے ان کا بھی ٹائم اچھا گزر جائے گا. تو یہ ایک ہم لوگ اس طرح سے میوچل ڈسکشن سے بہت سارے راستے نکال سکتے ہیں، جس سے نہ صرف فالتو وقت کا ہم ایک پروڈکٹیو استعمال کر سکتے ہیں، بلکہ دوسرے لوگوں کو ہیلپ آؤٹ بھی کر سکتے ہیں پرابلم سالو کرنے میں. تساں ماشاءاللہ انہاں واسطے بھی یہ مشورہ دیتے جڑیاں نواں کڈ چھڑیندیاں نے اپنے ساس کو تے اپنے سہرے کو کڈ دین بھئی او کیا کرن. بے روزگاری دی وجہ تے جی میرا گھر والا کماون والا ہے، اے بڈھے بڈھی کو کھوا نہیں سکدا تے کڈ دین او ون کے کوئی ایہو جے ادارے چ کام کرنا شروع کر رہے ہیں جڑے انہاں دی مطلب انہاں دی جڑی اندر دا انسان ہے او بھی او نہ تھی وے کوئی بھی تھوڑی ٹھیس نہ پہنچے تے اپنا روزگار ای طریقے دا بھی کر سکدے. تو سب بزرگاں واسطے مشورہ دیتے، اے میرے کو بڑی اچھی لگی ہے گال. تے تو یاد کر گئے کہ جڑے ویلے تے کو گھروں کڈے سوں تے ایہو کام بھی کرے بشکنا. او تو میرے کو رام ریاض دا ایک شعر یاد آ گئے، وہ آدھے کہ میں رام سب سے بڑا ہوں اور اس زمانے میں بڑوں کو لوگ گھر سے نکال دیتے ہیں. تو لوگ بندیاں کو گھروں کاٹ چھوڑے نا، لیکن یہ تو آئیڈیا بہت چنگا ہے کہ بزرگ اگر یہ کام شروع کر دیں تو بالاں دی تربیت دا اہتمام بھی تھی سکتے کہ نال ضروریات ہی پوریاں تھی سن، انہاں دی تربیت ہی تھی سکتی. ویسے میرے خیال میں ہماری سوسائٹی کا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جوان اپنا بوجھ کیسے اٹھائیں اور وہ بزرگوں کو کس طرح سے سپورٹ کریں. اگر ہم لوگ اس چیز کے اوپر زیادہ فوکس رکھیں گے تو یہ ہماری آنے والی جنریشن تک رسپانسبلٹی ٹرانسفر ہوگی. جن لوگوں نے ساری عمر کمایا ہے، کما کے ایک جنریشن کو یہاں تک پہنچایا ہے، ہم ان کے ایک فالتو ٹائم کی پروڈکٹیوٹی کے لیے تو یہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ ان کو کس طرح سے ایک انٹرسٹنگ ٹائم گزارنے کے لیے ہم ایک آئیڈیا دے دیں. ادروائز ہمیں تو اپنے بچوں کو یہ انکریج کرنا چاہیے کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ ایک شخص کمانے والا اور 6 کھانے والے ہیں تو آپ 4 کماؤ، اب جو آپ لوگوں کو اس قابل کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہ لوگ تو کما کے پوری زندگی ہمیں ایک لیول تک پہنچا چکے ہیں. تو وہ اگر اپنا ٹائم اچھا گزارنے کے لیے اپنی مرضی سے کچھ کرنا چاہیں ایک الگ بات ہے. ادروائز معاشرے کو اپنے پاؤں پر معاشی طور پہ کھڑا کرنے کے لیے بچوں کے اندر یہ احساس ذمہ داری پیدا کرنا کہ وہ اپنا بوجھ خود اٹھائیں، نہ کہ ہم بزرگوں سے ایکسپیکٹ کریں کہ ایک ریٹائرڈ لائف گزارنے کے عمر میں وہ لوگ دوبارہ اس پہیے کو چلانے کے لیے سسٹم کا حصہ بن جائیں کہ انہوں نے کمانا ہے دوبارہ سے. جیسے پرائیویٹ سیکٹر کی طرف لوگوں کا رجحان کم ہے، میم آپ سے بھی یہی سوال ہے میرا. گورنمنٹ جاب کی طرف ان کا رجحان زیادہ ہے، اس وجہ سے وہ اپنا کریئر ڈیلے کرتے جاتے ہیں. اس بارے میں آپ ان کو کوئی ٹپ دیں، کوئی مشورہ دیں کہ وہ اپنے روزگار کی طرف آئیں. پرائیویٹ سیکٹر میں ایک مثال ہیں آپ سر. دیکھیں میوش یوں ہے کہ پرائیویٹ ہمیشہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو ایک سرکاری جو جاب ہے ہمارے یہاں، ایک تو پہلے اس کو سرکاری جاب کو حاصل کرنا، ایک بین ہٹنا اور اس کے اوپر ایک ویکینسی کریٹ ہونا، وہ ایک لمبا پروسیس ہے اور اس کی پھر بہت ساری پری ریکوزٹس بھی ہیں. جب آپ کسی پرائیویٹ جاب کی بات کرتے ہیں تو پرائیویٹ جاب میں اس طرح کی پری ریکوزٹس جو ہیں وہ موجود نہیں ہوتی جس طرح سے ایک سرکاری جاب کی ہوتی. دوسرا یہ ہے کہ پرائیویٹ اپارچونیٹیز جو ہیں وہ ایز کمپیئر ٹو گورنمنٹ اپارچونیٹیز بہت زیادہ ڈائیورسیفائڈ ہیں. آپ کی تعلیم کچھ کم ہے، درمیانی ہے، زیادہ سینئر ہے، اعلیٰ پائے کی تعلیم ہے، یہ ساری ڈائیورسیفیکیشنز جو ہیں وہ کہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز میں موجود ہوتی ہیں. اچھا، اور ایز کمپیئر ٹو سرکاری جسے بولتے ہیں جابس، پرائیویٹ جاب کے اندر آپ بہت تیزی سے جسے بولتے ہیں کہ وہ آپ ترقی بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ پرائیویٹ جابس کے اندر بہت سارے ایسے KPIs ہوتے ہیں جو کہ سرکاری جابس کی نسبت آپ کو اچیو کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے اس میں.
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سرکاری جو اگر آپ نے لائف میں کچھ ترقی کرنی ہے یا بہت جلدی سے کچھ آپ نے اچیو کرنا ہے تو اس کے لیے میری ایک انپٹ یہی ہوگی کہ آپ سرکاری جاب کا انتظار نہ کریں. صحیح. اچھا, اور آپ سٹارٹ کریں اور اس میں اپنی محنت سے یہ ثابت کریں. میں آپ کے سامنے ایک ایگزامپل دوں کہ میں نے 1000 روپے سے جاب شروع کی اور میں اب ایک 20 سال کے اندر میں بہت ایک سینئر لیول کے اوپر کام کر رہا ہوں. تو اس میں یہ ہے کہ میں اگین یہ کہوں گا کہ پرائیویٹ جاب جو ہے وہ آپ ہو سکتا ہے کہ ود ان میرے کیریئر کے اندر ہی مجھے سرکاری جاب آئی بھی اور میں نے کی بھی اور میں دوبارہ واپس اپنے پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں واپس بھی آیا. تو آپ سرکاری جاب بھی لے سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ آپ شروع کریں اور شروع کر کے اور اپنا کیریئر کا سٹارٹ کریں. جی, لڑکیوں کے لیے جاب کرنا بہت مشکل ہے. ان کے لیے گھر سے نکلنا, اپنی جاب سٹارٹ کرنا, آگے آ کر بھی باہر نکل کر بھی ان کے لیے بہت سارے چیلنجز ہوتے ہیں. اس کے لیے کچھ آپ ان کو کہیں, کوئی مشورہ دینا چاہیں کہ وہ کیسے اپنے آپ کو اپنا سٹیپ لیں, اپنی لائف کے لیے آگے بڑھنے کے لیے کیا کریں؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ جس سسٹم میں ہوتے ہیں نا, وہ اگر اس میں اپنی تبدیلی لے کے آنی ہے نا, آپ نے اس کو بدلنا ہے, لوگوں کی سوچ کو بدلنا ہے. سسٹم ہمیشہ ایک قدم آگے آنے والے کے سامنے ریزسٹ کرتا ہے, یہ بات یاد رکھیں. اگر تو آپ اس سسٹم کے ساتھ, اس دھارے کے ساتھ بہتے رہیں گے نا, پھر کبھی بھی نا چینج نہیں آئے گا. تو آپ کا جو کوسچن یہی ہے کہ خواتین کے لیے مشکل ہے. آج سے اگر آپ 10-15 سال پہلے دیکھیں, 20 سال پہلے, تو یہ مشکلات بہت زیادہ تھیں. آہستہ آہستہ بچیوں نے, خواتین نے, ایون شادی شدہ خواتین نے بھی, جب انہوں نے دیکھا کہ ہمیں اپنے شوہر کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, محنت کی, ہمت کی, اور وہ جو جس طرح کی تنقید کا سامنا ان لوگوں نے کیا, اگر وہ اس تنقید کے سامنے ہمت ہار کے گھر بیٹھ جاتی, تو اس ٹائم ہم لوگوں کا جو, اگر آپ ریشو دیکھیں مین ورسز ویمن جو کام کر رہی ہیں ایز کمپیئر ٹو 20 ایئرس بیک, بہت آگے بڑھ چکا ہے. تو یہ اب بہت لوگوں کی سوچ میں تبدیلی آ گئی ہے. اب تو ایون فوڈ پانڈا رائڈرز بھی خواتین ہیں. اب آپ دیکھیں بائکس بھی چلا رہی ہیں, اور میں نے تو راولپنڈی کی ایک خاتون کو دیکھا ہے جو ٹرک بھی چلاتی ہیں, ٹیکسی بھی چلا رہی ہوتی ہیں. انہوں نے اپنے 5 بچوں کو پڑھایا ہے. تو لہٰذا چیزیں بہت بدل گئی ہیں, سسٹم میں تبدیلی آ رہی ہے. بہت کچھ میں تو خالی زبان چلا سکتی ہوں, تو یہ بھی بہت بڑی اسکل ہے. اور اگر آپ کے پاس بات چیت کرنے کا ہنر ہے, بات چیت کرنے کا, سمجھاؤ کہ زبان چلانا بھی کوئی عام گال نہیں. اب آپ دیکھیے, بات چیت کرنے کا بھی اگر آپ کے پاس ہنر ہے تو آپ اس کو بھی آپ اپنی معاشی طور پہ استعمال کر سکتے ہیں, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے, چاہے طنز و مزاح کے انداز میں, چاہے کیونکہ یہ بھی ایک تو اسکل ہے. اب آپ دیکھیں, ہماری تمام خواتین کے ہاتھ میں موبائل فون ہوتا ہے. ہمارا اگر فیشن میں انٹرسٹ ہے, اپنا انٹرسٹ ہے نا, تو وہ بھی تو ایک اسکل ہے. آپ 24 آورس بجائے اس کے کہ دوسروں کی یوٹیوبس کے اوپر صرف ویوز دے کے دوسروں کو پیسے دینے کے, آپ تھوڑا سا محنت کریں, اسی اسکل کو سامنے لے کے آئیں. اپنے یوٹیوب چینل والے, جیسے کہ انہوں نے بھی کہا تھا, سوشل میڈیا تو تمام لوگوں کے پاس ہے. تو لہٰذا بچیوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ, اب یہ ہم بالکل جوان بچوں کے لیے میسج ہے, یہ سوچنا چھوڑ دیں کہ ہم کیونکہ پڑھ رہے ہیں, ہم نوکری کریں گے تو ہماری تعلیم متاثر ہوگی. آپ ایسا شعبہ چوز کریں اپنی نوکری کے لیے جو آپ کی تعلیم میں سپورٹ کرے, ٹھیک ہے. تو اعلیٰ تعلیم سے اب ایک فادر پڑھا رہے ہیں, انہوں نے 16 سال 15 سال اپنے بچوں کو پڑھایا ہے, اور بچوں نے صرف گھر بیٹھ کے ٹی وی دیکھا ہے یا بکس پڑھی ہیں. جب وہ نوکری ڈھونڈنے کے لیے آئیں گے تو پیرنٹس کی بھی ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ ہم ساری عمر کا پیسہ اور محنت اس کے اوپر ٹائم لگا دیا, اب اس کو کم سے کم 50,000 روپے سے اسٹارٹ کرنا ہے. تو مائنڈ سیٹ سب کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. بیٹوں اور بیٹیوں دونوں کو ایکولی رسپانسبلٹی لینا ہے. آپ اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنی جاب سٹارٹ کریں. اگین جاب جو ہے نا, ہم لوگوں کے ہاں روزگار کا مطلب نوکری لیا جاتا ہے. نوکری صرف روزگار نہیں, آپ نے روزگار کمانا ہے. چاہے آپ ایک, جیسے ابھی آج کل ایک بچی نے ایگزامپل سیٹ کی ہے, MBA کیا ہے BZU سے, اور اس نے گول گپوں کا اسٹال لگایا ہے. یہ بہت ہی زبردست چیز ہے. اسلام آباد میں ایک بچے نے گنے کے جوس کی ریڑھی لگائی, اس نے MBA کیا ہوا تھا, تو چینل والے مائک لے کے پہنچ گئے, دیکھیں جی کتنا بڑا المیہ ہے, MBA کیا ہوا ہے, گولڈ میڈلسٹ ہے, اور یہ جوس بیچ رہا ہے. مطلب آپ انکریج کریں, اس کی ہمت کی داد دیں کہ اس نے ٹیبو کو بریک کیا ہے. یہ جو ہمارے جو ایک مائنڈ سیٹ لے کے ہم پھر رہے ہیں, اس کا قیدی ہم نے نیو جنریشن کو بنا رکھا ہے. بالکل اس کو باہر نکلنے کی ضرورت ہے. حالات ویلے تک سیٹ نہ تھی سن, جڑے ویلے تک سارا دماغ سیٹ نہ تھی سی. بالکل دماغ سیٹ تھی سی تو حالات سیٹ تھی سن. ایندا دماغ ہی کہنی کی میں سیٹ کروں. اور اگر آپ لوگوں دماغ کھادی رکھ دیے اور زبان وہ ہمرے نہیں کو دسو کوئی یوٹیوب چینل کھول گنے, کوئی تو انسٹاگرام دسو کوئی کلو گرام تو علاوہ کہہ شاید پتہ کیا ہن تک گرام اچ گال ہی کوئی نہیں, ہن تا مڑا اچ گال گئی پی بشکونا ہی میں تا ناک. جی کامران صاحب تو دوسرا جی میں اس میں ایک ایڈ کروں, وہ یہ کہ جی اب دنیا میں بک سمارٹ سے زیادہ جی اسٹریٹ سمارٹ جو لوگ ہیں نا جی, وہ زیادہ سکسیزفل ہیں.
اور یعنی اگر آپ یہ دیکھیں کہ ایسے لوگ جنہوں اگر آپ بڑی بڑی آرگنائزیشنز دیکھیں یعنی جیسے فیس بک ہے, وہ فیس بک جب سٹارٹ ہوئی دنیا میں تو اس کے لیے کوئی بہت بڑی ایجوکیشن ریکوائرڈ نہیں تھی. تو یہ ایک بیسکلی ایک اختراع تھی ایک مارک زکربرگ کی, وہ جو ایک اسٹوڈنٹ تھے ان کی. اور اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ جو امریکہ کے پریزیڈنٹ رہے ہیں, اگر آپ دیکھیں تو ریئل اسٹیٹ کے اندر وہ کبھی بھی انہوں نے لائف کے اندر ایجوکیشن کے اندر بہت زیادہ ایکسیل نہیں کیا. ایجوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کو بہت اچھے مارکس لینا, اچھی محنت کرنا اس میں ضروری ہے, لیکن اگر آپ وہ نہیں لے پاتے, کوئی گولڈ میڈل بھی نہیں لے پاتے, کوئی پوزیشن نہیں لے پاتے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اور جو اسٹریٹ سمارٹ لوگ ہیں, وہ اسٹریٹ سمارٹ لوگوں کی جو ریشو ہے وہ بک سمارٹ لوگوں سے لائف میں زیادہ سکسیزفل ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اور جو انٹرپرینورشپ ہے, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ 11 حصے جو ہیں وہ تجارت میں اور 1 حصہ جو ہے وہ ملازمت میں موجود ہے. تو جو کام ہے وہ کام میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ کام میں بھی اتنی شاید اس سے زیادہ ترقی ہو جو کہ اب آپ ملازمت کرتے ہیں, اور کوئی بھی بھلے وہ سرکاری ہو بھلے وہ پرائیویٹ ہو. اور وہ میں اگر یہ چاہوں گا کہ میں اپنے بچوں کو یہ آگے سے سجیشن یہ دوں گا کہ وہ چھوٹا کام کریں, بھلے چھوٹا کام کریں, چھوٹی انویسٹمنٹ کے ساتھ کریں, لیکن وہ انٹرپرینورشپ کے اوپر آئیں اور وہ اپنا کاروبار کریں. جی اپنا کاروبار. تو سو بڑی اچھی خوبصورت گال کی ہے کہ کہیں کام میں کوئی چھوٹے کام میں کوئی آر کوئی نہیں. تے ہن تو سارے دسو دیکھن والے کو کیا پیغام دے سو کہ انہاں کیا کرنا چاہیے خواتین کو, تو سر خواتین کو دسو کہ انہوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں, میں نے اپنی لائف میں جتنا بھی مشاہدہ کیا ہے, آبزرو کیا ہے, ہمارے ہاں خواتین نے نا اپنی زندگی کو نا تقسیم کر رکھا ہے مختلف مراحل میں, اسٹیجز میں. ایک حصہ ہے شادی سے پہلے کا, ایک حصہ ہے شادی کے بعد کا. شادی کے بعد جی اب ہماری زندگی تو ختم ہو گئی ہے بالکل. ماں بننے کے بعد ایک بہت بڑا آپ کا کردار ہے اولاد کی تربیت کرنا, بچے پیدا کرنا, پالنا, گھر سنبھالنا. لیکن اگر آپ کی زندگی میں آپ کا کردار مختلف طریقے سے ویلیو ایڈ کرتا ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ اس ٹائم میری زندگی میں میرے کس کردار کی ضرورت ہے. آپ کو لگتا ہے اگر آپ کے خاندان کو معاشی طور پہ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے تو آپ کا شوہر ڈیفینیٹلی آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا آپ کے بچے سنبھالنے کے لیے, کیونکہ معاشی طور پہ آپ اس کو مدد کر رہی ہیں, اس کی سپورٹ کر رہی ہیں. تو آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے آپ کا کون سا کردار جو ہے نا وہ آپ کی فیملی کے لیے اس ٹائم زیادہ سوٹیبل ہے, زیادہ ریکوائرڈ ہے. اس میں آپ خواتین کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم لوگوں کی زندگی ختم ہو گئی ہے. میں نے اپنی شادی کے بعد اپنا ماسٹرز بھی کیا اور ایم فل بھی کیا اور جاب بھی اب میں کر رہی ہوں. تو لہٰذا ہم لوگوں خواتین کو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بس اب ہم جو ہے لائبلٹی ہیں. اپنا ایسٹ بنے, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کھڑے ہوں, اپنی فیملی کے ساتھ کھڑے ہوں, ان کو جہاں تک ہو سکتا ہے سپورٹ کریں. اور سیکھنے کے لیے کسی چیز کی, چاہے وہ تعلیم ہے چاہے وہ ہنر ہے, کوئی زندگی میں نا لمٹ نہیں ہے, کوئی اختتام نہیں کسی چیز کا. آپ جب چاہیں پڑھنا شروع کر سکتے ہیں, جب چاہیں مہارت حاصل کرنا شروع کر سکتے ہیں. بہت اچھے. جی کامران صاحب. جی انیلا, میرا پیغام یہ ہوگا کہ اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ پڑھتے ہوئے اگر آپ کوئی روزگار کمانا چاہتے ہیں یا اپنے ماں باپ کے ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کوئی پارٹ ٹائم کام شروع کریں, کسی ریسٹورینٹ میں کام کر لیں, کسی اسٹور پہ کام کر لیں. اور ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی بہت بڑی جاب کی تلاش میں ہو, چھوٹی چھوٹی جاب کر لیں, خود بخود آپ کو ڈھنگ آ جائے گا کہ آپ نے زندگی کیسے گزارنی ہے. اور اگر آپ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, کم پڑھے لکھے ہیں, تو آپ چھوٹا سا کام شروع کریں, بھلے کم سرمایہ کے ساتھ کام شروع کریں, لیکن یہ اپنا کام کریں یا پھر اپنا کوئی اسکل ڈیولپ کریں اپنے آپ کے اندر کچھ اس طرح کا, جس طرح اگر آپ یہ دیکھیں کہ میسنری کا جو جاب ہے, وہ میسنری کا جاب یہ پچھلے جو گورنمنٹ کے ٹینیور رہے ہیں اس میں ہمارا جو میسنری کا کام ہے اس میں ہم بہت زیادہ اس کی ڈیمانڈ تھی, ہم ڈیمانڈ نہیں پوری کر سکے اس کے لیے. جی واہ کیا بات ہے. اچھا آپ نے بڑی خوبصورت باتیں تو کی ہے سارے نال کچھ سمجھ بھی آئی ہے. جی ہوں میم نے دسے کہ بھئی مل کے کرنا چاہیے, خواتین کو اپنے خاوند دا ساتھ دینا چاہیے. تو میں کل تو تیرا ساتھ دے سا, تو تھان دوے سا نا, میں تے سارے کٹھے کر کے دے سا. یہ بھی ماسٹر کرنا چاہتی ہے, ماسٹر رفیق نال شادی کرنا چاہتی ہے, تو رفیق انکار کر دیتے والے میرے کو کر دیتے والے رفیق بن گئے میری زندگی دا. اچھا تے ایک پروگرام دے آخر وچ اساں تاکوں ایک گیت سنوے سوں, اسا ٹریبیوٹ پیش کرنے پے میڈم نور جہاں کو, نیت شوق بھر نہ جائے کہیں. ساری بڑی خوبصورت سنگر ہے صوبیہ ملک, تو سونا دی آواز سنو, تو سب بھی محظوظ تھی, وہ اسا بھی محظوظ تھی دیں. تے تہاڈا بہت شکریہ, تو سب بڑیاں خوبصورت گالیاں کیتن. جے سمجھण والا ہوسی تا سمجھو سی, سارے جے نہ سمجھو سن تا اسا ول بے کہیں کو سمجھ سوں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.
शोक भर न जाए कहीं, नियत शोक भर न जाए कहीं, नियत शोक भर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं, हो नियत शोक भर न जाए कहीं। आज देखा है तुझको देर के बाद, आज देखा है तुझको देर के बाद, आज का दिन गुजर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं, हो नियत शोक भर न जाए कहीं।
میرا یار مددین تو ایمان تو مدد جسم تو مدد روح تو مدد قلب